अस्सलाम वालेकुम, आप देखें मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। IMF का जो मिशन यहाँ पर मौजूद है और जो कुछ उसके बारे में पहले भी हम बात कर चुके हैं कि हमारे सुप्रीम कोर्ट तक उनका जाना और ये कह रहा है कि वो हमें ऑब्जर्व करना चाहते हैं, उसको लेके हम देखें कि अपोजिशन का बड़ा सख्त एक रिएक्शन जो है वो आ रहा है। मौलाना फजल रहमान ने बहुत कैटेगोरिकली ये बात कही है कि ये जो है ये अनहर्ड ऑफ है, अनप्रेसिडेंटेड है, पहली मरतबा हुआ है, इससे पहले कभी नहीं हुआ। कमरान मुर्तज़ा साहब जो हैं वो कह रहे हैं जी कि ये मुल्क की सलामती को कॉम्प्रोमाइज़ करने के मुतरादिफ है, बल्कि उन्होंने मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने यहाँ तक भी कहा कि ये एक डेकोरम, एक वकार होता है अदलिया का। जो चीफ जस्टिस हैं उनका तो वो किससे मिल सकते हैं, किससे नहीं मिल सकते, उसका एक बहुत सेट पैटर्न होता है, वो सारा वायलेट किया गया। और मैं समझता हूँ कि ये इदारा जो है उसकी रिस्पेक्ट जो है वो वायलेट हुई है। ये जिस तरीके की एक मीटिंग हुई है फाइनेंस डिवीजन के कहने के ऊपर, जो एलामिया भी आया है, मैंने कल भी शेयर किया था आपके साथ, कि उसकी भी जो वर्डिंग है, जो लैंग्वेज है, वो थोड़ी ऑकवर्ड है उनकी तरफ से, क्योंकि ज़ाहिर है ये कोई रूटीन की चीज़ या प्रोसेस तो है नहीं। अच्छा, उसके बाद अब वो कल पाकिस्तान बार काउंसिल से भी मिल रहे हैं, तो व्हाट आर दे लुकिंग एट, व्हाट आर दे ट्राइंग टू गेट एट, ये एक सवाल है। उनको कौन सा ऐसा कंसर्न है, ये जो बदएतमादी का फुकदान, एतमाद का फुकदान और बदएतमादी है, जो कि मौलाना फजल रहमान ने कहा कि इस बात का मजहर है कि वो बिल्कुल हम पर किसी किस्म का एतबार जो है वो एतमाद वो नहीं करते। तो वो तो खैर इट्स क्वाइट एविडेंट, हम देख रहे हैं कि ये हो ही रहा है। लेकिन जहाँ पर एक तरफ अपोजिशन इस बात के ऊपर हुकूमत को आड़े हाथों ले रही है कि IMF को इस तरह का एक्सेस क्यों दिया, ये मुल्क की सलामती के खिलाफ है, ये इट्स अ फर्स्ट, वहीं पर हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले भी एक मरतबा ये मामला जो है वो इसी तरीके से लाइमलाइट में आया था, जब वो एक फ़ोन कॉल आपको याद हो जो हुई थी, लीक हुई थी कि IMF के जो मिशन यहाँ पे हेड है उनसे बात कर लेते हैं हम, और हम उनको बताते हैं कि यहाँ पर इस वक्त मुल्क में क्या चल रहा है। कुछ उसी तरह का मामला जो है वो रिपीट किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और जो उमर अयूब साहब हैं, अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, वो उन्होंने ख़त लिखा है जो हेड ऑफ मिशन है यहाँ पर आए हुए उनको, और उन्होंने कहा है कि एक बहुत क्रूशल जंक्चर पे इस वक्त पाकिस्तान का जो मिशन, IMF का जो मिशन है वो पाकिस्तान को विजिट कर रहा है। और उन्होंने कहा कि पहले भी जब हमारी मुलाकात, आपके इस मिशन की मुलाकात इमरान खान से हुई थी लास्ट टाइम, तो उस वक्त इमरान खान साहब ने असर्ट किया था कि मुल्क में जो साफ और शफाफ इलेक्शंस हैं उनकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो उन्होंने कहा कि मैं ये नोटिस में लेके आना चाहता हूँ कि जो पब्लिक मैंडेट है वो छीना गया है हमसे। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसका रोल जो है उसने सप्रेस किया है PTI को, इंजीनियरिंग हुई है इलेक्टोरल आउटकम के अंदर, और एक सिस्टमैटिक मैनिपुलेशन से जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसको सैबोटाज करने की कोशिश की गई है पाकिस्तान के अंदर। एट द सेम टाइम उन्होंने कहा जी कि जो पतन की रिपोर्ट है हम जो है वो उसको भी अटैच कर रहे हैं, जिस तरीके से पतन की रिपोर्ट के अंदर हाईलाइट किया गया कि कौन कौन से हल्कों में कहाँ कहाँ कैसे कैसे धांधली हुई है। जो पहली रिपोर्ट आई थी उसमें हल्कों में फॉर्म 47 और 45 के कंपैरिजन की बुनियाद के ऊपर उसको तरतीब दिया गया था, और जो अब दोबारा रिपोर्ट आई है वो एक एक हल्के की पोलिंग स्टेशन की तफसीली स्टडी जो है वो सामने रखी गई, और कहीं ना कहीं ये कंक्लूड किया गया कि 60+ तरीकों से इलेक्शन मैंडेट को मैनिपुलेट किया गया है डिफरेंट मुल्क के हिस्सों में और पोलिंग स्टेशन के अंदर और हल्कों के अंदर। तो क्या ही कहा जा सकता है, लेकिन उस रिपोर्ट को यहाँ पर अटैच करना और एक डोजिए भी साथ में अटैच किया, भी वही है जो कि पहले सुप्रीम कोर्ट को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रोवाइड कर चुकी है मैंडेट चोरी के ऊपर। तो जो साहब ने ये कहा कि अगर किसी किस्म की और कोई फर्दर क्लैरिफिकेशन चाहिए तो वी आर अवेलेबल टू टॉक अबाउट इट। और उन्होंने कहा कि जो ट्रांसपेरेंसी है उसकी बहुत सिग्निफिकेंस है, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी उसके साथ अटैच्ड है। उन्होंने कहा कि ग्रेव कंसर्न्स हैं, जो सारे रेलिवेंट स्टेक होल्डर्स हैं उनको जो हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी हैं उनको पाकिस्तान की जो गवर्नेंस है उसको मॉनिटर करना चाहिए। ये सारी बातें वो हैं जो हमें पता है, जो दुरुस्त हैं, इन बातों में तो कोई कन्फ्यूजन नहीं है, कोई अभाम नहीं है, लेकिन इनको IMF के सामने रेज करना इस पॉइंट इन टाइम पे उसकी क्या लॉजिक है, क्या IMF के प्रोग्राम को सैबोटाज करने की कोशिश है, अगला रिव्यू अगर कहीं ना कहीं स्टक होता है तो क्या ये सारा मुद्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बास्केट में नहीं जाएगा, ये सोच समझे बगैर की जो एक हरकत की गई है। सो एक्स्ट्रा एक्सेस देके गवर्नमेंट ने भी जो है वो मैं समझती हूँ कि ओवर स्टेप किया है, और ये जो खत है ये भी गलत है, ये लिखकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी ओवर स्टेप किया है, क्योंकि दोनों ने इस बात का ख्याल और लिहाज नहीं किया कि इससे मुल्क को क्या नुकसान पहुंच सकता है। बट एनीवे, जहाँ पर ये कुछ मामला हैं वहीं पे हम देख रहे हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की हमने क्या बात करनी है कि फ्रॉम विद इन पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो आपस की जो रिफ्ट है वही ख़त्म नहीं हो रही है। गवर्नमेंट की जो जमात है उसके अंदर से सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफीक साहब, उनकी आज एक पोस्ट आई है ट्विटर के ऊपर, एक्स के ऊपर, जिसमें उन्होंने कहा कि जो वजारत एविएशन को ख़त्म करके वजारत दिफा में जम करवाया गया, ये एक नामुनासिब अमल है। वो कहते हैं बहुत अफसोस हुआ है, और राइट साइजिंग अगर करनी थी
تو ریلویز، ایویشن اور پورٹ اینڈ شپنگ کو ملا کر وزارت ٹرانسپورٹ بنائی جا سکتی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ جو وزارت ٹرانسپورٹ کا کانسیپٹ ہے یہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے منشور کا حصہ تھی. تو یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اپنے منشور سے ہٹ گئی ہے، ڈیویٹ کیا ہے. اور بڑے سینئر رہنمائی وزیر رہے ہیں ریلویز کے اور ٹرانسپورٹیشن کے معاملات کو دیکھتے رہے. پی آئی اے کو بھی انہوں نے دیکھا PDM-1 کے ٹینیور کے اندر. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے افسوس ہوا، یہ ایک نامناسب فیصلہ تھا. ساتھ ہی ساتھ جو جاوید لطیف صاحب ہیں انہوں نے کچھ دن پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ میں جو ہے وہ اب نواز شریف صاحب کے بیانیے کے ساتھ کھڑا ہوں گا. تو پہلے پتہ نہیں وہ کس کے بیانیے کے ساتھ کھڑے تھے. نواز شریف صاحب کا بیانیہ کیا ہے دیٹ آئی ایم یٹ ٹو فائنڈ آؤٹ. اینڈ میں اپنے آپ کو ایجوکیٹ بھی کرنا چاہتی ہوں. مجھے تو نہیں پتا کہ فی الحال کوئی بیانیہ ہے یا نواز شریف پکچر میں بھی کہیں ہے کہ نہیں ہے، بٹ انہوں نے پہلے یہ کہا. اور اس کے فوراً بعد اب جو وہ بات کر رہے ہیں وہ نواز شریف صاحب کی صاحبزادی کو جو کہ چیف منسٹر ہیں پنجاب کی، شاید انہیں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت شہریوں کو سڑکوں پر آنے پر اکسا رہی ہے. ہم سڑکوں پر نکلے تو آپ اپنے دفتروں کو نہیں جا سکیں گے. اور یہ انہوں نے یہ جو غصے کا اظہار کیا، وہ جو بھڑکے ہیں وہ اس لیے بھڑکے ہیں کہ پنجاب حکومت تجاوزات کے خلاف آپریشن کر رہی ہے پنجاب بھر میں. میں آئی ریلی وانٹ ٹو سے دس ہیئر کہ جو اچھا کام ہے اس کو ضرور سراہنا چاہیے. اٹس اے گڈ اسٹیپ. یہ جو تجاوزات ہیں ملٹیپل لیولس کے اوپر غلط ہیں، وائلیشنز ہیں ملٹیپل لیولس کے اوپر، اور اگر ان کو کوئی فکس کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو بالکل درست ہے. لیکن جاوید لطیف صاحب کا جو غصہ ہے پبلکلی آ کے اس طرح کی گفتگو کرنا گوز آن ٹو شو کہ پارٹی کے اندر جو ہے وہ اس کو کیا ڈرفٹ اور کیا کنفیوژن جو ہے وہ چل رہی ہے. جہاں پنجاب کی ہم بات کریں وہیں سے ایک اور کیا ہی کہوں میں اس خبر کو کہ 187 ملز جو ہیں وہ بند ہو گئی ہیں پنجاب کے اندر. تو جہاں پاکستان جو ہے کرپشن کے پرسیپشن انڈیکس میں ترقی کر رہا ہے، وہیں پر اس طرح کی ہی صرف چیزوں میں ترقی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہو رہی ہے انفارچونیٹلی. اور تو انمپلائمنٹ ملک میں بڑھ رہی ہے. یہی چیزیں ہیں جن پہ انفارچونیٹلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ترقی ہو رہی ہے. اچھا، عمران خان صاحب ریمیٹنس نہ بھیجیں، جو کال دی گئی تھی 7 نافرمانی کو، انہوں نے کہا تھا کہ سٹل سی موومنٹ ہے جو کہ آن گوئنگ ہے، چل رہی ہے. اور سب سے پہلے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ ریمیٹنسز جو ہے وہ بھیجنا بند کر لیں. شاید وہ کال فیل ہو گئی ہے. یہ الجزیرہ نے کلیم کیا. انہوں نے کہا جی کہ پاکستان عمران خان از لوزنگ اے ریمیٹنس وار اگینسٹ دا گورنمنٹ. تو جو خان صاحب کی کال ہے ڈائسپورا کو کہ آپ پیسے بھیجنا بند کریں، جو ریمیٹنسز ہیں پاکستان کے وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. سو جو ان کے اپنے سپورٹرز ہیں وہ بھی بھیج رہے ہیں. اور الجزیرہ نے کنکلوڈ یہ کیا کہ ریمیٹنس کا جو معاملہ ہے وہ بہت سارے لوگوں کے لیے اٹس ناٹ اے چوائس، بیکاز لوگوں کی دے ہیو فیملیز بیک ہوم، پیسے تو بھیجنے ہیں. تو وہ ریمیٹنس کی فارم میں جب کاؤنٹ ہوتے ہیں تو کیا ہو سکتا ہے. اس پر خواجہ آصف صاحب بہت خوش ہوئے ہیں، بہت چہکے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ جو محب وطن اوورسیز پاکستانیز ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کی وطن دشمنی کی جو منفی سیاست ہے اس کو مسترد کر دیا ہے. اور الجزیرہ کی انہوں نے کہا ہے کہ تصدیق انہوں نے کر دی، اور جو تصدیق ہے اس کے بعد اب کوئی شک نہیں باقی رہتا. سو نیکسٹ ٹائم اگر الجزیرہ موجودہ حکومت کے خلاف کسی قسم کی رپورٹ کرے گا، جو کہ پہلے کر چکا ہے ہیومن رائٹ وائلیشنز کے اوپر اور ملٹیپل چیزوں کے اوپر، آئی ہوپ کہ خواجہ صاحب جو ہے اس پر بھی جو ہے وہ یہ مہر ثبت کریں گے کہ اب اس کے بعد گنجائش نہیں ہے مزید کنفیوژن کی کہ پاکستان میں وہ سب کچھ ہو رہا ہے جو الجزیرہ کلیم کر رہا ہے. بیکاز اٹس گڈ ٹو نو کہ ایٹ لیسٹ کسی کے اوپر تو اتنا بلائنڈ اعتبار جو ہے وہ حکومت کر رہی ہے. اور آخر میں ایک ایشو جو میں نے کل ویسے بتایا تھا اپنے ویلاگ کے اندر کہ انسٹرکشنز جو ہے بیرسٹر گوہر کو پہنچ گئی ہیں، وہ صرف اس کو میڈیا پر آ کر مان نہیں رہے. ان کی باڈی لینگویج سے بھی ریفلیکٹ ہو رہا تھا کہ وہ فی الحال جب تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا اس چیز کو انڈر دا وہ رکھنا چاہتے ہیں، ریپس رکھنا چاہتے ہیں. شیخ افضل مروت کو پارٹی سے نکالنے کی ان کی ایکسپلشن کی جو انسٹرکشن ہے وہ آ چکی ہے. وہ ہم نے دیکھا کہ بعد میں نوٹیفیکیشن ہوا ہے. نوٹیفیکیشن گو کہ فردوس شمیم نقوی صاحب نے کیا جو کہ ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ہیں PTI کے. اور بہت سے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی پرانی کور ٹیم کا حصہ رہے ہیں، وہ بہت کھل کے مروت صاحب کی حمایت میں ہم نے دیکھا ہے کہ باہر آ رہے ہیں اور نکل رہے ہیں اور ان کے حق میں بول رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ مشکل وقت میں شیخ افضل مروت نے پارٹی کا ساتھ دیا ہے، تو ہم خان صاحب سے یہ درخواست کریں گے کہ وہ اپنے اس ڈیسیجن کو ریویو کریں. سو لیٹس سی کہ اس کا کیا بنتا ہے. لیکن ان دا مین ٹائم شیخ افضل مروت صاحب نے جہاں کا یہ سوال پوچھا تھا کہ ان کو کیوں نکالا، آج انہوں نے باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایسا لگتا ہے کہ اعلان جنگ کر دیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ PTI میں ان افراد نے ناانصافی کی ہے جو شروع سے ان کو ناپسند کرتے تھے. انہوں نے کہا جی میں کسی سے جھگڑا کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اب جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں میں ان کے آگے نہیں جھکوں گا. میں جو میں نے میڈیا کا بائیکاٹ کیا ہوا تھا اور میں نے کہا تھا کہ میں نہیں جاؤں گا، میڈیا پہ ڈسٹینس کیا تھا، وہ میں اب ختم کر رہا ہوں. میں بات کروں گا اپنے ایشوز کے اوپر. عمران خان کے بیانیوں اور ایجنڈے کو نہیں چھوڑوں گا، لیکن جو پارٹی میں لوگ یہ سب کچھ کریں میں ان کو بھی نہیں چھوڑوں گا. سو لیٹس سی یہ جو معاملہ ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیونکہ جنید اکبر صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم اپنا جو کنسرن ہے وہ شیئر کریں گے عمران خان صاحب کے ساتھ اور ان سے درخواست کریں گے کہ وہ اس ایشو کے اوپر نظر ثانی کریں. آج کے اس بلاگ سے بس یہی کچھ آج کی امپورٹنٹ خبریں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.